جی ناظرین، اہم اعلان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دسمبر 2020 میں میں کراچی آ رہا ہوں، کراچی میں موجود ہوں گا۔ کراچی میں جو لوگ میرے سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے اپوائنٹمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ جنوری 2021 سے علم نجوم اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے، دسمبر تک ایڈمیشن اوپن ہے۔ لیکن ایک چیز کا خیال رکھیے گا کہ اس میں جو اسٹوڈنٹس کی تعداد ہے وہ بہت زیادہ محدود ہے۔ اب دنیا میں کہیں پہ بھی بستے ہیں، آپ اس میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اے کیو جیم سٹونز کا بھی باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے۔ اصلی اور معیاری نگینے اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اے کیو جیم سٹون پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ السلام علیکم ناظرین، زنجانی جنتری 2020، بارہ امامیہ جنتری 2020، البیرونی تقویم 2020 اور اکتوبر کا شمارہ ماہنامہ آئینہ قسمت مارکیٹ میں اویلیبل ہے۔ آپ خرید کر پڑھنا چاہیں تو بآسانی کسی بھی اچھے بک سٹال سے آپ کو مل جائے گا، یا اس کی پی ڈی ایف فائل منگوا کر پڑھنا چاہیں تو اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ واٹس ایپ پہ میسج کر کے آپ اس کی پی ڈی ایف فائل منگوا سکتے ہیں۔ اور اگر اس کو آن لائن پڑھنا چاہیں تو www.aqtv.tv کی ویب سائٹ پہ جا کر بھی اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ 17 اکتوبر 2020، برج حمل ایریز، اخراجات میں بے پناہ اضافہ آپ کے لیے پریشانی کا باعث بنے گا۔ میں نے کل بھی عرض کیا تھا، احتیاط کا دور آپ کے لیے شروع ہے۔ حسدین تنگ کریں گے، غصے کی کیفیت میں مبتلا دکھائی دیتے ہیں۔ برج سور، ٹورس کی اگر بات کی جائے تو دوست آپ کے لیے مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ کاروباری افراد کے لیے آج منافع کا دن ہے، آج دوستوں سے بھی ملاقات متوقع ہے۔ برج جوزا، جیمنائے، کریئر روزگار کے معاملات میں آسانی دکھائی دیتی ہے۔ ذمہ داری آج بے پناہ رہے گی، سنجیدگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے آج کہیں سے بھی آپ کو ترقی کے حوالے سے کچھ اچھی خبر سننے کو مل سکتی ہے۔ برج سرطان، کینسر، آج والد صاحب کے ساتھ زیادہ وقت گزر سکتا ہے، ان کی مشاورت سے کیے گئے کام آپ کے لیے فائدہ مند رہیں گے۔ برج اسد، لیو کی اگر بات کریں تو آج کا دن احتیاط کا دن ہے، رشتہ داروں کے ساتھ، سسرال والوں کے ساتھ گفتگو کرنے سے پہلے اچھے الفاظ کا چناؤ کیجیے گا، جلد بازی کا مظاہرہ نہیں کرنا۔ برج سملہ، ورگو کی اگر بات کی جائے تو آج شریک حیات آپ کے لیے کافی حد تک مددگار رہے گا، ان کے ساتھ تعلقات بہتر دکھائی دیتے ہیں، گھر کا ماحول بڑا پرسکون رہے گا اور ضروری اشیاء کی خریداری کرنے کا موقع ملے گا۔ برج میزان، لبرا، اپنی صحت پر توجہ دیں، نوکری کے حصول کے لیے محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ نوکری پیشہ افراد اپنی چلتے ہوئی نوکری کو بچانے پر زیادہ توجہ دیں۔ برج عقرب، اسکارپیو کی اگر بات کی جائے تو آج محبوب آپ کے لیے راحت کا باعث ہو سکتا ہے، محبت کرنے والے افراد آج ازدواجی زندگی کی طرف بھی جا سکتے ہیں، فیملی کی سپورٹ رہے گی، کاروباری نوعیت کے معاملات میں بھی آسانی دکھائی دے رہی ہے۔ برج کوس، سیجیٹیریس کی اگر بات کی جائے تو آج فیملی کے پینڈنگ امور مکمل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تعمیراتی کام کا آغاز کرنا آپ کے لیے مبارک ثابت ہو سکتا ہے اور رکے ہوئے کام آج اچانک سے چلنا شروع ہو جائیں گے۔ برج جدی، کیپریکون کی اگر بات کی جائے تو کسی ضروری کام کے غرض سے ٹریول آپ کو کرنا پڑے گا، آج کی گئی محنت کا صلہ اس دن کے اختتام تک آپ کو ضرور مل جائے گا۔ برج دلو، ایکیوریس کی اگر بات کریں تو آج کچھ آپ کے مزاج میں مخفی چیزیں پائی جائیں گی جس سے لوگ آپ کو مشکوک تصور کر سکتے ہیں، اور اچھی بات یہ ہے کہ آج فائنینشلی طور پہ آپ کا دن بہتر رہے گا۔ برج حوت، پائسیس کی اگر بات کی جائے تو آج کسی بھی نئے کام کی ابتدا آپ کے لیے بہتر رہے گی، ذہن پرسکون رہے گا، چہرے پر مسرت ہے، لیکن جب اکیلے ہوں گے تو شاید غصے کی کیفیت میں آ جائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔